يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ اور اللہ تعالیٰ نے اس امت پر احسان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کتابیں تو پہلے بھی نبیوں کو دیں, کتابیں تو پہلے بھی امتوں کو دیں, لیکن قرآن اس امت کے حصے میں آیا, اور روزے تو پہلی امتوں نے بھی رکھے لیکن رمضان اس امت کو دیا, نبی تو پہلی امتوں کو بھی دیے لیکن نبی آخر الزمان اس امت کو دیا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پر احسان ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے کہ پہلی امتوں کو کتابیں ہمیں قرآن مل رہا ہے, پہلی امتوں کو روزے ہمیں رمضان مل رہا ہے, پہلی امتوں کو دوسرے نبی ہمیں نبی آخر الزمان مل رہا ہے. ہمیں اس بات پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے, اور شکر ادا کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم قدر کریں کہ آپ کی سنت کے مطابق زندگی گزارنے والے بنیں, اور قرآن پاک کی قدر کریں کہ اس کی تلاوت کرنے والے بنیں, اور رمضان کی ہم قدر کریں کہ ہم رمضان المبارک کے روزے رکھنے والے بن جائیں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر احسان کیا تو ہمیں بھی اس احسان کی قدر کرنی چاہیے, ہمیں بھی اس احسان کی قدر کرنی چاہیے. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.